بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، دس از عمر اشرف، اور آج موسم بڑا ہی سہانا اور اچھا ہو رہا ہے. آئیں میں آپ کو دکھاتا ہوں. سورج آج بالکل بادلوں کی اوٹ میں. جب اندر انٹر ہو جاتے ہیں اور کیا کرنے لگے ہم، جی ہاں، ناشتہ بنانے لگے. آٹا گوندھ کے رکھ لیا تھا اور اب ہم ناشتہ بنائیں گے. ہم فلیم آن کر لیں گے، لیں گے توا نکال لیں گے. ہمیں چائے بنانی ہے، اس کے لیے ہمیں ایک برتن چاہیے، وہ ہم یہ لے لیں گے. ٹھیک ہے، ٹوٹی کھول لیں گے. یہ ہم چائے رکھ دیں گے ساتھ ہی. ٹھیک ہے، فلیم چلا رہی ہم نے. اب ہم لوگ روٹی بنانے کی کوشش کریں گے. وی ول میک سم چپاتی ان شاء اللہ. السلام علیکم جی، آج سالن کیا ہے جناب؟ کڈو نا اینو ذرا باہر. کیا جانے ہو؟ ہاں اے تکو نا، آج گوشت ہے، گوشت. دوستو ابھی میں، دودھ تو میرے پاس ہے نہیں، تو میں ڈرائی ملک جو ہے وہ ایڈ کر لیتا ہوں اس میں. سرمے دانی ورگا ہے میرا ماہی، ہائے مینو ہور کی چاہے. سرمے دانی ورگا ہے میرا ماہی. اب میں اس میں چینی اور پتی ڈالنے کی زحمت کروں گا. اب مجھے زحمت تو ہو رہی ہے چینی پتی ڈالنے کی، لیکن میں کیا کروں، کرنا پڑتا ہے. اس کو واپس رکھیں گے. سرمے دانی ورگائے میرا ماہی، آئے میں کسے کی آنکھ. میں دانی ورگائے میرا، آئے میں کسے کی. چلو جی، یہ ہو گیا. اب چائے کا انتظام تو ہو گیا. ٹھیک ہے، اب روٹی بنا لیتے ہیں. تھوڑا سا سالن جو ہے نا وہ اس پلیٹ میں ڈال لیں. اس کے لیے ہمیں چاہیے ہوگا ایک عدد چمچا. تو سنا نہیں ہے کہ تو بڑا چمچا بڑھنا پھرنا ہے، بڑا چمچا بڑھنا پھرنا ہے تو. تو یہ ہم نے سالن ڈالا. اس کو رکھ دیا فریج میں. فرینڈز ابھی یہ سالن جو ہے اس کو گرم کر لیتے ہیں انشاءاللہ، اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. جناب ہماری روٹی ماشاءاللہ تیار ہے. اس کو بھی ہم نے ابھی تیاری کے پروسیس میں ڈال دی ہے، تو یہ چائے تو ہماری الحمدللہ بالکل ریڈی ہے. ٹھیک ہے، آئیں سالن کی سٹیشن چیک کر لیتے ہیں. جی ہاں، تو الحمدللہ سالن ہو گیا. ایک منٹ کا اور لگا دیں گے. تو جی جناب، روٹی ماشاءاللہ ریڈی ہو گئی ہے، اور اس کے لیے ہمیں ایک پلیٹ چاہیے ہوئے گی. سرمے دانی وگائے میرا ماہی، ہے مینو ہور کی چاہیے. سرمے دانی وگائے مینو ہور کی چاہیے. مینو ہائے کی چاہیے. تو جی جناب، الحمدللہ یہ ہو گیا. سرمے دانی ورگائے میرا ماہی، ہے مینو ہور کی چاہیے. سرمے دانی ورگائے میرا تے، ہے مینو کی ہور چاہیے. چلو جی جناب، اب ہم دیکھتے ہیں سالن کی کیا سٹیشن ہے. تو یہ
ये जनाब हमारा सालन अल्हम्दुलिल्लाह, धुएं निकल रहे हैं इसमें से। आए चाय डाल देंगे। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह ये थी आज की वीडियो। हमने आटा गूंदा, फिर हमने चाय बनाई, फिर हमने रोटी बनाई, उसके बाद हमने सालन गर्म किया, सारे काम हमने किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारी जनाब आज की माशाल्लाह सुबह की नाश्ता। प्लीज़ वो सब्सक्राइब दिस चैनल, प्रेस द बेल आइकॉन। थैंक यू।